मारो मारो आजा मारो। भारतीय फौज इंसानियत के नाम पर बदनुमा दाग है, एक बार फिर नहते कश्मीरियों पर पिल पड़ी। मकबूजा कश्मीर में शहदा की तादाद 18 हो गई। एम्बुलेंस पर भी पथराव, हुर्रियत पसंद कमांडर बुरहान मानी की शहादत के बाद जगह जगह एहतजाज। भारत जुल्म के जरिए कश्मीरियों को हक खुद इरादियत के मुतालबे से रोक नहीं सकता, पाकिस्तान का रद्द अमल, गोलियां आजादी की राह में हायल नहीं हो सकती। मीरवाइज उमर फारूक की दुनिया न्यूज से गुफ्तगू। हवेली में सियासी ग्रुप्स की कशीदगी बढ़ गई, कई दुकानें फूंक दी गईं। नून लीग ने वजीर आजम आजाद कश्मीर पर कत्ल गारतगिरी का इल्जाम लगा दिया। परवेज रशीद कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर बदउनवान हुकूमत को घर भेज दें। वफाकी हुकूमत जियालों पर हमलों की जिम्मेदार है, पीपल्स पार्टी का जवाबी इल्जाम। बिलावल ने वतन वापसी की तैयारी कर ली, कहते हैं मोदी और नवाज शरीफ की हिकमत अमली एक जैसी है। आजाद कश्मीर में फायरिंग से 3 सियासी कारकुनों की हलाकत, पीपल्स पार्टी उम्मीदवार समेत 56 अफराद के खिलाफ कत्ल और इकदाम कत्ल के 2 मुकदमा दर्ज। ईदी साहब के गम में हर आंख पुरनम, सियासी और अस्करी क्यादत का खराज अकीदत। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ईदी फाउंडेशन को जमीन देने और यूनिवर्सिटी को अब्दुलसत्तार ईदी के नाम से मंसूब करने का ऐलान। अब्दुलसत्तार ईदी का स्वयं कराची की मेमन मस्जिद और मीठादर में कुरान खुआनी, शहर शहर फातेह का एहतमाम। सदर मुमलिकत की अहलिया खुर्शीद शाह, तहमीना दुरानी और दीगर सियासी और समाजी शख्सियात की अहले खाना से ताजियत। ईदी साहब ने रंगो नस्ल से बालातर होकर पाकिस्तान के गरीब आवाम की खिदमत की, उनकी जिंदगी सबके लिए मिसाल और काबिले तकलीद है। लंदन के मेयर सादिक खान का इंटरव्यू। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का ईदी साहब को खिराज अकीदत, कराची में हॉकी क्लब का नाम बदलकर हॉकी स्टेडियम अब्दुलसत्तार ईदी रख दिया गया। वजीर आजम नवाज शरीफ ने इतवार का दिन अहले खाना के साथ गुजारा। मरियम नवाज ने वालिद के एजाज में जहराना दिया, खानदान के बुजुर्गों समेत तमाम अफराद की शिरकत। हुकूमत टीओ आर्ट कमेटी का डेडलॉक खत्म करने के लिए मुतहरिक, जल्द इजलास बुलाने का इशारा। इसहाकदार कहते हैं ऑपोजिशन ने इत्तफाक न किया तो अपने टीओ आर्ट पब्लिक कर देंगे। 14 खून 14 किसास, इख्तदार का सूरज गुरूब होने वाला है। ताहिरुल कादरी का लाल हवेली में खिताब, शेख रशीद कहते हैं सड़कों पर न आने वाले करप्ट अफराद के साथ ही होंगे। कराची ऑपरेशन की निगरानी के लिए एक बार फिर कमेटी बनाने का मुतालबा, मुतहदा रहनुमा फारूक सत्तार कहते हैं वजीर आजम ने वादा पूरा नहीं किया, कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। धाबेजी में पानी की पाइपलाइन का काम कल सुबह तक मुकम्मल न होने की तस्दीक, कराची में पानी का मसला शदीद हो गया, टैंकर माफिया की मौजें। गुजरावाला के करीब तेज रफ्तार वैन दरख्त से जा टकराई, लाहौर में इछरा के रिहायशी 4 अफराद जान बहक, 8 जख्मी। मुल्तान के इलाके नागशाह चौक में डकैती मुजामत पर व्यापारी कत्ल, उर्सा का मुजफ्फरगढ़ रोड पर लाश रखकर एहतजाज, ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। मुजफ्फरगढ़ में कजन से मोहब्बत करने वाले नौजवान को लड़की के घर वालों ने संदूक में बंद कर दिया, जफर दम घुटने से हलाक, मुकदमा दर्ज। अबरे हश्र मुझे तेरी कसम, उम्र भर मैंने इबादत की है, तू मेरा नाम है आमाल तो देख, मैंने इंसान से मोहब्बत की। इंसान से मोहब्बत का दर्ज देने वाले अहमद नदीम कासमी को बिछड़े 10 बरस हो गए, शेरी और अफसानवी मजमूए आज भी मकबूल।
مقبوضہ کشمیر میں ظلم اپنی انتہا کو ہے. ایسے میں وزیراعظم نواز شریف کا مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر سخت تشویش کا اظہار ہے. کہتے ہیں برہان وانی اور دیگر کشمیریوں کی شہادت باعث تشویش ہے, شہادت پر احتجاج کرنے والوں کے خلاف ریاستی تشدد قابل افسوس ہے. وزیراعظم کا مزید کہنا تھا, اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت کشمیریوں کا حق ہے جو انہیں ملنا چاہیے. سیاست نہایت تشویش کا اظہار بھی کیا, اس سے پہلے دفتر خارجہ کی جانب سے اسی طرح کے الفاظ کا استعمال کیا گیا, اور اب وزیراعظم کی یہ سٹیٹمنٹ کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر سخت تشویش کا اظہار کرتا ہے. کیونکہ برہان وانی اور دیگر کشمیریوں کی شہادت پر باعث تشویش تو ہے, لیکن اس کے بعد جو ظلم اور بربریت کی گئی یہ قابل افسوس بھی ہے. بھارتی فوج نے مقبوضہ کشمیر میں ظلم کے پہاڑ توڑ دیے ہیں. دو دن میں فائرنگ سے 20 کشمیری شہید کر دیے گئے ہیں. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار اوریا مقبول جان صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ سے جاننا چاہیں گے, 7 دہائیاں ہونے کو ہیں ظلم کی, وہی داستان, کب مٹیں گی خون کی یہ لکیریں؟ اقوام متحدہ کی قرار دادے تو اپنی جگہ موجود ہیں. دیکھیں 1990 میں جو بہت بڑی تحریک شروع ہوئی تھی, اس تحریک میں اور آج کی تحریک میں ایک زمین آسمان کا فرق ہے. 1990 میں یہ ہوتا یہ تھا کہ جو لوگ کوئی شہادت کو آتے تھے وہ لوگ اپنے آپ کا اپنی آئیڈینٹی ظاہر نہیں کرتے تھے, اور بھارت سے الزام لگاتا تھا کہ یہ پاکستان کے درانداز ہیں, کہ جن میں جماعت دعویٰ کے لوگ ہیں, جیش محمد کے لوگ ہیں, اس کا حرکت المجاہدین کے لوگ ہیں, یہ لوگ ہیں. لیکن 1990 کے بعد یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کشمیریوں نے اپنے چہرے سے وہ نقاب اتار دیا ہے, اور برہان الدین وانی جو ہے اس نے یہ پہلا کام کیا کہ میں ترال سے ہوں اور میں کشمیری ہوں اور میں لوکل ہوں اور اب ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ اندازہ کریں کہ اس کے جب پہلے کہ اس کے بھائی کی شہادت ہوئی ہے آج سے تقریباً 1 سال پہلے, تو اس کے والد سے جب انٹرویو کرنے کے لیے انڈین ایکسپریس کی وہ خاتون گئی ہے, تو اس نے کہا کہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ کا بیٹا گولی سے مارا جائے گا؟ تو اس نے کہا مجھے پتہ لگتا ہے, پتہ ہے مجھے تکلیف ہے, لیکن ایک بات یہ ہے کہ ہم کشمیری یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے اللہ ہے پھر بیٹا ہے, پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے پھر بیٹا ہے, پہلے قرآن ہے پھر بیٹا ہے. اس کے 3 لفظ تھے جو کہ اس وقت پوری وادی میں گونج رہے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ جو پاکستان کے ساتھ جو ان کا تعلق ہے اس کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ پاکستان سے ہمارا تعلق لا الہ الا اللہ کی وجہ سے. یہ بالکل نیا نئی موومنٹ. اچھا اور یہ مقبول جان صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وادی کشمیر میں خون اتنا عرضہ ہوا ہے کہ اقوام عالم سے ہمیں کیا مطالبہ کرنا چاہیے؟ صرف مذمت کے تھوڑی مرمت درکار ہے؟ دیکھیں اقوام عالم جو ہے وہ سب سے بڑی باعث صورتحال ہے. اس سے تقریباً 1% بھی کم ظلم کی صورتحال تھی ایسٹ تیمور کے اندر. جب انڈونیشیا کا معاملہ ہوا تھا تو پوری انٹرنیشنل کمیونٹی وہاں جا کے بیٹھ گئی تھی, اسرائیل آسٹریلیا نے اپنی فوجیں اتار دی تھی اور ایسٹ تیمور کو علیحدہ کرا دیا تھا. سودان کے اندر دارفور کا جب مسئلہ تھا وہ بھی یہاں پر کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا, نہ اس طرح ظلم تھا نہ بربریت تھی, لیکن چونکہ وہ کرسچنز تھے ان کو علیحدہ کرنا تھا, ان کو آزاد کروا دیا گیا تھا. جس وقت ساؤتھ افریقہ کی وائٹ حکومت تھی وہ کالوں پر ظلم کرتی تھی, اپارتھیڈ کہتے تھے, پوری دنیا ان کے ساتھ کرکٹ نہیں کھیلتی تھی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں مسلمانوں کا مسئلہ ہے, اس لیے عالمی برادری مکمل طور پہ خاموش ہے, اور وہ بھارت کا مکمل طور پہ ساتھ دے رہی ہے, اور وہ تنظیمیں نا انسانی حقوق کی تنظیم ہے. پاکستان میں دیکھ لینا, بے شک عالمی برادری کا یہی دوہرا معیار ہے کہ بھارت اس کی اوٹ لیے ہوئے ہے اپنے مکروہ چہرے کے ساتھ. اوریا مقبول جان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ظلم کی یہ اندھیری رات ختم ہونے والی ہے اور صبح کا انتظار ہے کشمیریوں کو. ایسے میں جدوجہد کر رہے ہیں اور اپنا حق مانگ رہے ہیں, لیکن ان پر مظالم بھی ڈھائے جا رہے ہیں. ایسے میں پاکستان نے مذمت کی ہے اور یہ کہا ہے کہ ظلم سے کشمیریوں کو حق خود ارادیت کے مطالبے سے نہیں روکا جا سکتا. بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کرے. پاکستان نے یہ مطالبہ ایک مرتبہ پھر دہرایا ہے. پاکستان کا کشمیری قیادت کو حراست میں لینے پر بھی اظہار تشویش. یہ صورتحال ہے, پاکستان کی طرف سے رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے اور ان افسوسناک واقعات کی مذمت کی گئی ہے. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی دہشت گردی کی انتہا, بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کرے, پاکستان کا بھرپور رد عمل سامنے آ گیا. ترجمان دفتر خارجہ نے حریت پسند لیڈر برہان وانی کی شہادت کے بعد احتجاج کرنے والے نہتے کشمیریوں کے بھارتی فوج کے ہاتھوں ماورائے عدالت قتل کی شدید مذمت کی ہے. ترجمان نے دو ٹوک الفاظ میں واضح کیا ہے کہ بھارت ایسے اوچھے ہتھکنڈوں سے کشمیریوں کو حق کے خود ارادیت کے مطالبے سے دستبردار نہیں کرا سکتا. دفتر خارجہ کے ترجمان نے بھارت کی جانب سے کشمیری قیادت کو حراست میں لینے کے اقدامات پر بھی تشویش کا اظہار کیا. وزیر اطلاعات پرویز رشید بھی قابض بھارتی فوج کے مظالم پر برس پڑے اور عالمی تنظیموں سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. کشمیر میں نہتے کشمیری ہیں
जिनको कुचलने के लिए और उनकी आवाज को दबाने के लिए बंदूक का बेदरेग इस्तेमाल किया जा रहा है। पाकिस्तान इंसानी हकूक की तंजीमों से मुतालबा भी करेगा कि वो कश्मीर में होने वाले इस जुल्म का नोटिस लें। मकबूजा कश्मीर में हालिया भारतीय जबर व तशद्दुद से मुतअद्दिद बेगुनाह कश्मीरी शहीद हो चुके हैं, तहम इसके बावजूद भारत कश्मीरियों का जज्बा आजादी कम नहीं कर सका। दफ्तर खारजा का यह बयान काफी नहीं है, ऐसा कहना है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। और बिलावल भुट्टो जरदारी ये कहते हैं कि भारतीय फौज के जुल्म पर दफ्तर खारजा का महज मजम्मती बयान नाकाफी है, वजीर आजम कश्मीर में कत्लेआम रुकवाने के लिए सख्त रद्द अमल दें। बिलावल भुट्टो ने वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है, पीपल्स पार्टी निहत्ते कश्मीरियों के साथ है। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह का यह कहना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मकबूजा कश्मीर के हालात से मुतालिक बात कर रही है और सख्त रद्द अमल का इजहार किया गया है। बिलावल भुट्टो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को सख्त रद्द अमल अपनाना होगा। मजीद खबरें शामिल करते हुए आपको आगाह करें कि आजाद कश्मीर के जिला हवेली में 3 सियासी कारकुनों की हलाकत पर कशीदगी बरकरार है। मुश्तइल अफराद ने मुतअद्दिद दुकानें जला दी और गाड़ियों की तोड़फोड़ भी की गई, दिन भर कारोबारी मराकज बंद रहे। पुलिस की भारी नफरी तैनात है लेकिन हालात पर काबू नहीं पाया जा सका। वजीर बरकियात पीपी उम्मीदवार समेत 56 अफराद के खिलाफ 2 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। सियासी कारकुनों की हलाकत पर कशीदगी ताहाल बरकरार है। मुश्तइल अफराद ने कुलगडार में 35 दुकानें जलाई हैं। तोड़फोड़ के वाकयात हुए, हालात कंट्रोल करने के लिए कहा जा रहा है कि दीगर अजला से पुलिस को तलब किया गया है लेकिन ताहाल हालात कंट्रोल होते हुए नहीं नजर आ रहे। 56 अफराद के खिलाफ 2 मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। आजाद कश्मीर में इंतखाबात से पहले सियासी माहौल कशीदा हो गया। जिला हवेली में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान तसादुम से 3 कारकुनों की हलाकत पर कशीदगी बरकरार है। मुश्तइल अफराद ने गुगदाड़ में मुतअद्दिद दुकानें जला दी, कई गाड़ियां भी बिफरे कारकुनों के गैज़ो गज़ब का निशाना बनी। हालात को कंट्रोल करने के लिए आजाद कश्मीर के दीगर अजला से पुलिस की भारी नफरी हवेली तलब कर ली गयी। 350 एहलकारों को हसास मकाम पर तैनात कर दिया गया। इलाके में दिन भर बाजार और कारोबारी मराकज बंद जबकि ट्रैफिक का निजाम जुज़वी तौर पर मुअत्तल रहा। दूसरी जानब फॉरवर्ड कोटा पुलिस ने हवेली वाके पर वजीर बरकियात फैसल राठौर और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार तारिक सईद समेत 12 अफराद के खिलाफ इकदाम कत्ल के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया जबकि 44 अफराद के खिलाफ दर्ज दूसरे मुकदमे में कत्ल की दफा शामिल की गयी। हालात बिगड़े तो इल्जाम तराशी भी शुरू हो गई। हवेली वाके पर नून लीग ने वजीर आजम आजाद कश्मीर पर कत्लो गारत करी का इल्जाम आयद किया है। परवेज रशीद ये कहते हैं कि चौधरी अब्दुल मजीद की गाली गोली में तब्दील हो गई है। पीपल्स पार्टी ने विफाकी हुकूमत को अलबत्ता हमलों का जिम्मेदार करार दे दिया है। यूं ब्लेम गेम देख रहे हैं हम कश्मीर के हालात पर। नून लीग इंतखाबात में शिकस्त देकर ओछे हथकंडों पर उतर आई ये कहना है बिलावल भुट्टो का, जबकि विफाकी हुकूमत का ये कहना है कि आजाद कश्मीर हुकूमत इन हालात की जिम्मेदार है। हवेली वाकये पर इल्जामात की सियासत शुरू हो गई। परवेज रशीद कहते हैं चौधरी अब्दुल मजीद की गाली गोली में तब्दील हो गई। 21 जुलाई को यौम एहतसाब होगा। वफाकी वजीर इत्तला'आत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर से इंतजामिया की तब्दीली का मुतालबा किया है। चौधरी अब्दुल मजीद साहब जिनका तल्लक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उन्होंने गाली का इस्तेमाल शुरू किया और अब उनकी गाली गोली में तब्दील हो चुकी है। इस हुकूमत की मौजूदगी में शफाफ और मुनसफाना इंतखाबात का सिर्फ ख्वाब देखा जा सकता है। पीपल्स पार्टी ने इल्जाम मुस्तरद करते हुए वफाकी हुकूमत को आजाद कश्मीर में कारकुनों पर हमलों का जिम्मेदार करार दे दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं इंतखाबात से पहले उम्मीदवारों को हिरासा करना नून लीग का वतीरा रहा है, ओछे हथकंडे कामयाब नहीं होने देंगे। उनका कहना था कि सरहद के दोनों अतराफ पुरअमन कश्मीरियों के खिलाफ गैर आइनी ब्रेक के बाद बात हो जाए दुनिया के अमीर तरीन गरीब आदमी की, अब्दुस्सत्तार ईदी साहब, बाबा खिदमत फख्र पाकिस्तान। और ऐसे में कराची में उनके स्वयं के मौके पर समाजी सियासी शख्सियात समेत शहरियों की एक बड़ी तादाद पहुंची। नवीद कमाल रिपोर्ट कर रहे हैं। शुक्रिया, आप लोग मुझे ताउन करते हैं और मेरी मदद करें।
अब्दुल सत्तार एधी का स्वयं मेमन मस्जिद बोल्डन मार्केट में हुआ, जिसमें सियासी जमातों के रहनुमाओं, समाजी कारकुनों और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। मस्जिद के बाहर सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए थे। दाखिले के लिए वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए थे। 400 पुलिस एहलकारों ने सिक्योरिटी के फराइज अंजाम दिए। अब्दुल सत्तार एधी एक फर्द का नाम नहीं, अब्दुल सत्तार एधी एक जमाने का नाम है, एक इंस्टीट्यूशन, एक इदारे का नाम है। उन्होंने सिर्फ इंसानियत की बुनियाद पर लोगों की खिदमत की है। उन्होंने ये कभी नहीं देखा कि कौन शख्स है जिसकी वो खिदमत करने जा रहे हैं, उसका ताल्लुक किस मजहब से है। इस मौके पर ओपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह और स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुरानी ने भी अब्दुल सत्तार एधी के अहले खाना से ताजियत की। उसने साबित कर दिया कि बड़ा आदमी दौलत और ताकत से नहीं होता, बड़ा आदमी अपने अमल से होता है। दूसरी जानिब खवातीन ईदी सेंटर मीठा दर में कुरान खवानी और दुआ का इंतजाम किया गया था। कैमरामैन मोहम्मद दानिश के साथ नवीद कमाल, दुनिया न्यूज कराची। ये लोग ऐसे ही नहीं आंसू बहा रहे, ये लोग ऐसे ही नहीं अफसरदा, क्योंकि अब्दुल सत्तार ईदी ने हर इंसान से मोहब्बत की और अब्दुल सत्तार ईदी से मिलना किसी के लिए मुश्किल नहीं था। अब्दुल सत्तार ईदी की जिंदगी में तो साइलिन का तांता बंधा ही रहा, लेकिन उनकी वफात पर दुआ करने और खिराज अकीदत पेश करने वालों की भी कोई कमी नहीं। सना फातिमा की रिपोर्ट देखेंगे। ऐसा लगता है जैसे खाली हो गया हमारा। आंखों से बहते आंसू उस मोहब्बत और शफकत का सबूत हैं जो खादिम इंसानियत अब्दुल सत्तार ईदी ने इन बेसहारा खवातीन को दी। अब्दुल सत्तार ईदी की मौत इन खवातीन के लिए बड़ा सदमा है, जिन्होंने अपनी जिंदगी में इनको कोई कमी ना महसूस होने दी। स्वयं के दिन खवातीन ईसाले सवाब के लिए फातिहा और कुरान खानी करती रहीं। कभी उन्होंने हमें डांटा है, बिल्कुल बेटियों की तरह रखा है और अपने स्टाफ को हमेशा अपने साथ ऐसे रखा है कि हम जैसे उनकी फैमिली से अलग नहीं है। और जिंदगी भर में आप भूल नहीं सकते, जिंदगी भर हर एक अच्छाई पे याद आएगी वो। दूसरी जानिब इन नन्हे मुन्ने बेसहारा बच्चों ने भी सोइम में शिरकत करके मरहूम के एसाले सवाब के लिए फातिहा खानी की। कोई दुख सुख लेके आए, हमारी कहानी सुनना, हमसे बैठना, दोस्तों की तरह बातें करना, हमारे बच्चों को भी माशाल्लाह अपने नवासों की तरह, पोतों की तरह प्यार देना, बहुत ज्यादा याद आते हैं। और हम ये जवाब करेंगे अल्लाह को कब्र के अजाब से बचाए और कब्र तंगी से बचाए और उनको जन्नत नसीब हो। बहुत ज्यादा प्यार करते थे और बरकत ना लिखो पढ़ना और ना हमारे लिए दुआ करना कि हम लोग जल्दी सही हो जाए। इंसानियत के पैगाम को दुनिया भर में आम करने वाले अब्दुल सत्तार ईदी को खिराज अकीदत पेश करने वाले कहते हैं कि ईदी साहब की मौत से जो खला पैदा हुआ है वो पुर होना मुश्किल है। मोहब्बत और अम का पैगाम देने वाले अब्दुल सत्तार ईदी तो अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन अपने शफीक रवैये और बर्ताव के बाइस चाहने वालों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। कैमरामैन इमरान शेख के साथ सना फातिमा, दुनिया न्यूज कराची। जमाना याद रखेगा इंसान कैसे कैसे। अब्दुल सत्तार ईदी का स्वयं है, घर पर ताजियत करने वालों का तांता बना हुआ है। अहम सियासी और समाजी शख्सियात ने ताजियत के लिए घर पर आमद भी की और उनके रुफका से मिले भी। वज़ीर आला ख़ैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ईदी होम मिठादर पहुंचे और अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह और स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुरानी ने भी फैसल ईदी से ताजियत की। यूं मनोमट्टी चले जाने वाले ईदी की यादें भी हैं और लोगों के ताजियत करने का सिलसिला भी ताहाल जारी है। वज़ीर आला ख़ैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक ने अब्दुल सत्तार ईदी की कब्र पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। इसके अलावा एयर वाइस मार्शल सलमान अहसन बुखारी ने भी कब्र पर हाजिरी दी। एयरफोर्स की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मजीद बताएंगे ताहा उबैदी। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला परवेज खटक ने अब्दुल सत्तार ईदी के मजार पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। परवेज खटक कहते हैं कि ईदी साहब के किरदार को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। तहरीक इंसाफ अब्दुल सत्तार ईदी का मिशन जारी रखेगी। ऐसा इंसान मैंने कभी नहीं देखा या किसी दुनिया में कभी पैदा ही नहीं हो सकता जिन्होंने अकेला चल कर सारे पाकिस्तान की खिदमत की, सारे इस्लामी ममालिक में इदारा कायम किया और गरीबों का आसरा थे और सारा मुल्क इनकी तरफ देख रहा था। आज हमें बहुत कमी महसूस हो रही है। एयर वाइस मार्शल सलमान अहसन बुखारी ने भी अब्दुल सत्तार ईदी के मजार पर हाजिरी के साथ साथ गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया।
ایئر وائس مارشل سلمان احسن بخاری کا کہنا تھا کہ عبدالستار ایدھی قوم کا فخر تھے۔ جس طرح ایدھی صاحب نے اس انسانیت اور اس کو اسپیشلی اپنے لیے ایک مقصد بنایا ہوا تھا، اسی طرح ہم سب ان کے نقش قدم پہ چلیں اور پاکستان کو جو مشکل حالات ہیں اس سے نکالیں۔ عبدالستار ایدھی کو خراج تحسین پیش کرنے والوں کا مزار پر حاضری اور فاتحہ خوانی کا سلسلہ جاری ہے۔ عبدالستار ایدھی کی یادیں تو ہمیشہ دلوں میں زندہ رہیں گی، لیکن مزار پر پہنچنے والے عقیدت مندوں نے عبدالستار ایدھی کے مشن کو جاری رکھنے کا عزم کیا ہے۔ کیمرامین جعفر حسین کے ساتھ طہٰ عبیدی، دنیا نیوز کراچی۔ عبدالستار ایدھی کو سلام پیش کرنے کا، خراج عقیدت پیش کرنے کا طریقہ تو یہی ہے کہ یہ مشن جاری رہے، اور ایسے میں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی اہلیہ تہمینہ درانی یہ کہتی ہیں کہ ایدھی صاحب نے دوسروں کے لیے بھیک مانگی، بھیک مشن آگے بڑھانے کے لیے وہ فیصل ایدھی کے ساتھ کھڑی رہیں گی۔ فیصل ایدھی اور ایدھی صاحب کی بھیک مشن، جس میں بہت بڑا فلسفہ ہے جو آپ کو آہستہ آہستہ سمجھ آئے گا، یہ بھیک مشن میں میں فیصل کے ساتھ ہر جگہ، جہاں وہ بھیک مانگے گا ساتھ میں بھیک مانگوں گی۔ اس لیے بھیک سے ایک تو ایدھی صاحب نے ہمیں سکھایا ہے، وہ عاجزی آتی ہے کہ آپ کبھی بھولتے نہیں ہو کہ آپ کچھ بھی نہیں ہو۔ عقیدت عقیدے سے، اور عقیدہ ہے انسانیت کی خدمت۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل بان کی مون نے بھی عبدالستار ایدھی کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ کہتے ہیں اقوام متحدہ کے سربراہ کی جانب سے جاری بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ ایدھی لیجنڈ تھے، جنہوں نے کسی بھی امتیاز سے بالا تر ہو کر لوگوں کو ہمیشہ محبت اور صلہ رحمی کا پیغام دیا۔ ایدھی نے سادگی اور صداقت سے ہزاروں لوگوں کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیا۔ بان کی مون نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں وہ پاکستانی قوم اور ایدھی کے لواحقین کے ساتھ ہیں۔ وزیراعظم نواز شریف کا مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر سخت تشویش کا اظہار، کہتے ہیں بھارت اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق وعدے پورے کرے۔ جہلم کے علاقے سہاوا میں وین اور کار کی ٹکر، 4 افراد جان بحق، 8 زخمی۔ گوگل کا عبدالستار ایدھی کو خراج عقیدت، پہلے پیج پر نام نمایاں، ایک کلک پر تمام معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ویلکم بیک۔ سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کے خلاف ایک اور دھرنے کی تیاری شروع ہو گئی ہے؟ طاہر القادری لال حویلی پہنچے، شیخ رشید سے ملاقات ہوئی اور طاہر القادری نے ایک بار پھر پیش گوئی کی کہ حکومت جانے والی ہے۔ یہی نہیں، شیخ رشید نے بھی حکومت اور اس کے اتحادیوں پر یلغار کر دی۔ اس سے پہلے مال روڈ پر دھرنا دیتے ہوئے طاہر القادری پیش گوئی کر چکے ہیں کہ حکومت کو وہ حالت نزا میں دیکھ رہے ہیں۔ طاہر القادری بھی لال حویلی اب جا پہنچے، شیخ رشید سے ملاقات کی، مزید ملاقات میں کیا بات چیت ہوئی اس پر آپ کو ایک رپورٹ دکھائیں گے۔ طاہر القادری کا لال حویلی میں دھواں دار خطاب، حکمرانوں کے اقتدار کا سورج جلد غروب ہونے کا دعویٰ، شہدہ ماڈل ٹاؤن کے خون کا حساب لینے کا اعلان کیا۔ 14 لاشیں گرائی ہیں، 14 قصاص ہو، آپ کے اقتدار کی شام ہو چکی ہے اور اللہ بہتر جانے آپ کو اپنا بستر سمیٹنے کا بھی وقت ملے گا یا نہیں ملے گا۔ شیخ رشید کی بھی شعلہ بیانی، فضل الرحمان اور اسفند یار ولی پر چڑھائی، حکومت کے خلاف باہر نہ نکلنے والوں کو حکمرانوں کی کرپشن میں حصہ دار قرار دے دیا۔ جس ملک میں مولوی فضل الرحمان جیسا ہوگا اس میں اسلام کے ساتھ کیا ہوگا، جس ملک میں پٹھان اسفند یار جیسا ہوگا اس میں پٹھان کے ساتھ کیا ہوگا۔ اب جو آدمی سڑکوں پر نہیں آئے گا وہ نواز شریف کا ایجنٹ ہوگا۔ علامہ طاہر القادری کا مجلس وحدت المسلمین کے احتجاجی کیمپ کا بھی دورہ، عوامی تحریک کے سربراہ کا کہنا تھا کہ آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان 31 جولائی کو لاہور میں قومی مشاورت کانفرنس میں کیا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر یاسر ملک کے ساتھ عمران وسیم، دنیا نیوز، اسلام آباد۔
شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ جو سڑکوں پر نہیں آئے گا وہ بدعنوانوں کا ساتھی ہوگا۔ سڑکوں پر آنے سے متعلق اہم خبر یہ ہے کہ حکومت مخالف تحریک کی تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو منگل کو وطن آئیں گے۔ حکومت مخالف تحریک پر مشاورت کے لیے پارٹی رہنماؤں کو اسلام آباد بھی بلا لیا ہے۔ وہیں ساتھ ساتھ تحریک انصاف سے متعلق خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف نے بھی احتجاج کی حکمت عملی مرتب کر لی ہے۔ لیاقت انصاری سے مزید جانیں گے۔ لیاقت کہیے گا، متحدہ اپوزیشن اتحاد کے ساتھ سڑکوں پر آ رہی ہے؟ جی، وزیر اعظم نواز شریف کے وطن واپس آتے ہی جو اپوزیشن ہے اس نے تحریک کی تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ پاناما لیسٹ کا ہنگامہ جو ہے ایک بار پھر اس کا شور جو ہے برپا ہو گیا ہے۔ بلاول بھٹو جو کہ لندن میں ہیں وہ منگل کے روز پاکستان پہنچ رہے ہیں اور اسلام آباد انہوں نے پارٹی کا اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کر لیا، جہاں پر وہ حکومت مخالف تحریک کے حوالے سے قیادت کے ساتھ مشاورت سے آئندہ کا لائحہ عمل طے کریں گے۔ دوسری جانب جو عمران خان ہے وہ 16 جولائی کو لندن سے واپس پہنچ رہے ہیں اور انہوں نے 20 جولائی کو اسلام آباد میں یعنی کہ سبھی احتجاج کی تیاری کر رہے ہیں۔ لیاقت انصاری، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ٹی او آرز کا معاملہ ہے، پاناما لیکس کا معاملہ ہے، اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار یہ کہتے ہیں کہ پاناما لیکس میں وزیر اعظم کا نام نہیں ہے، ٹی او آرز کے نام پر صرف اور صرف سیاست کی جا رہی ہے، اور اگر اپوزیشن نے اتفاق نہ کیا تو پھر حکومت اپنے ٹی او آرز عوام کے سامنے لے جائے گی۔ اگر اپوزیشن نے ہمارے ساتھ بیٹھ کے اتفاق نہیں کیا ٹی او آرز پہ، ہم پبلک کریں گے ان کی ڈاکومنٹ دونوں اور اپنی بھی ڈاکومنٹ، پھر حکومت اپنا فیصلہ کرے گی۔ کبھی ٹی او آرز میں انڈیویجول کے نام بھی ہوتے ہیں، یعنی یہ تو انتہائی ایک بھونڈا سا مذاق ہے۔ اللہ کرے کہ ہم ایک پیج پہ آ جائیں، بہتر ہوگا کہ ہم اس کو پروفیشنلی اس کو ہم آگے لے کے چلیں۔ سندھ کی سیاست کی بات کر لیتے ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی نے ایم کیو ایم کے مبینہ لاپتہ کارکنوں کو منظر عام پر لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاک سرزمین پارٹی کل شام پریس کانفرنس کرے گی جس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ اس بابت مزید جان لیتے ہیں نمائندہ دنیا نیوز طہٰ عبیدی سے۔ طہٰ، کیا پروگرام ہے پاک سرزمین پارٹی کا؟ جی بالکل، پاک سرزمین پارٹی نے متحدہ قومی موومنٹ کی پریس کانفرنس پر جوابی وار کا فیصلہ کیا ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے رہا ہونے والے کارکنان، اسیر اور جو لاپتہ کارکنان ہیں ان کے درمیان بیٹھ کر پریس کانفرنس کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاک سرزمین پارٹی کے دفتر میں اس وقت بھی مشاورت کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ مشاورت پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کی زیر صدارت جاری ہے، اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کی جو آج پریس کانفرنس رہنما فاروق ستار نے کی ہے اس کا جوابی وار دیا جائے گا، اور کل متحدہ قومی موومنٹ کے رہا پانے والے جو کارکنان ہیں ان کے ہمراہ پریس کانفرنس کی جائے گی، اور ان کو منظر عام پر لایا جائے گا اور ان کو پریس کانفرنس میں بٹھایا جائے گا تاکہ صحافی ان سے سوالات کر سکیں۔ بہت شکریہ طہٰ عبیدی۔ سندھ کی سیاست میں اس سے قبل کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کرے تو ایم کیو ایم کے مرکزی رہنما فاروق ستار نے یہ کہا ہے کہ کراچی آپریشن پر اب بھی بہت سے سوالات ہیں۔ آپریشن بلا امتیاز ہونا چاہیے، صرف سیاسی جماعتوں کا صحیح یا غلط احتساب ہو رہا ہے۔ وہ کراچی میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ اس آپریشن کا ایک بڑا حصہ اب بھی بہت سارے سوالات کی زد میں ہے۔ اگر آج کی حکومت اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے سربراہ چاہیں تو آج اس کا جواب دے دیں، اگر آج جواب نہیں دیں گے تو آنے والا کل تو ان سے جواب مانگے گا۔ آج صحیح یا غلط، سیاسی جماعتوں کی اکاؤنٹیبلٹی